Yeah.
Say it on the air.
Say it, Lord, hear me.
Amen.
सरकार के जैसा
Amen.
سبحان الله سبحان الله. ایک شب تار گھر اور ایک غار گھر، ایک شب تار گھر اور ایک غار گھر، اور اس غار میں ایک سہ چار ہے، ایک سہ چار ہے، ایک سہ چار ہے، ایک سہ چار ہے، ایک عمر تار گھر، ایک عمر تار گھر، بے پناہ پیار ہے، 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 جرت کی رات ہی نفات ہم سفر نہیں سکے، ہجرت کی رات دین بات ہم سفر رہے، صدیق ہم نکاب نبی کار کر رہے، صدیق ہم نکاب نبی کار کر رہے، ایسا نہیں کہ صرف رہے زندگی میں ساتھ، ایسا نہیں کہ صرف رہے زندگی میں ساتھ، اب بھی ساتھ ہی مرتے نظر رہے، دل پناہ پیار ہے، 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 ندیوں کے بعد ناک ناک سب کے بعد ملک میں افضل ترین ہے، سلطان کائنات کا وہ جم نشین ہے، سلطان کائنات کا وہ جم نشین ہے، او یار مار دیے بے مثال کی، yeah.
तुझको मालिक है मौला ये खूबी हो बयान तेरी